جس دن سوتے کی گنجائش نہیں اس دن ایک بم بھی کتنے ملا ثابت ہوئے پھر دین خدا نہیں دین ملا جی میں گزارش کر رہا ہوں لا الہ الا اللہ تیرے شرک کا علاج محمد رسول اللہ تیرے کفر کا علاج ایک بیماری بات نہ پڑھ علی عمر کا نہیں جنا پڑھ لیکن خدا نے اپنی مرض کا علاج تو کر جی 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 علاج کا علاج ضرور کا سلوات بھیجو آل محمد بسم اللہ یقیناً دا علاج لا الہ کفر دا علاج محمد رسول اللہ میرے بھائی ضروری نہیں کوئی تیرا دل نہیں مندا نہیں لیکن اپنی بیماری دا علاج دکھا صاحبان نے تاریخ و مطالعہ توجہ شرط اس بیماری دا علاج اس دی ذات ہوئے جیڑی نہ ذات خدا ہوئے نہ ذات مصطفیٰ جی جی ذات خدا دا پیار شرک دا علاج ذات مصطفیٰ دا پیار اقرار کفر دا علاج بیماری تیسری منافقت ہے کوئی ایسی ہستی تلاش کر جیڑی نہ اللہ ہوئے نہ رسول مصطفیٰ تے شرط ہے اس دا نا کلمے وچ وی لینے تے ہتھے وی رکھنے اقرار باللسان و تصدیق و مل کر جیڑا تے نبی دے بعد بڑا لفظ ہے نا کوئی ہاں کوئی جتے ہے نہیں اس نے جناب دے نال پیار کر تو دا اقرار سبحان اللہ تاکہ تیری منافقت والی بیماری دور ہو تے جے نہ لبے کہ خدا را اس وقت تک علی ولی اللہ پڑھ لے کیونکہ موت کوئی پتہ نکل بھی آ نہیں پڑھ ایک برادر نہ بچ رہے ہیں جب تک تین اس دا علاج نہ لبے ہستی نہ لبے علی ولی اللہ پڑھ لے ان میں گل کرنے لگا کیوں شنگ دے زیتے چاہ کے گجرے دے چور ملا دے آکھے لا کے عمران دے پتر علی دی ولایت نو کنڈ کر کے مرنا تے تو ہے منافق ہو کے دینا نا جراثیم نہ کرو مرض ہے جو ایک مرض لے کے مار گئے مرض دے بعد تو میری جنت دے قابل ہے لہذا شرک دا علاج لا الہ الا اللہ کفر دا علاج محمد رسول اللہ مالک منافقت کیسی بیماری پر میں بہت خطرناک ان دونوں تو زیادہ خطرناک بہت کھینجر سمجھ مالک اس دا علاج فرماؤ بھی فرید منافقت آ رہی ہے علی تیری یار پتر نال دنوں پیار کر علی کا سوال تو اقرار کر تیری منافقت ختم ہو گئی سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں مرا لو تے پھر بڑا امام بن جاندے
لکھ نے کلمے چ ایک تک نہ دے فرمایا نبی دی والی دے تے سوچ نہیں آئی علی دی والی کیوں آئی ہے جس طرح محمد رسول اللہ پڑھن والے تو نہیں پوچھا جانا آدم نو مننا ہے محمد رسول اللہ پڑھن والا سنن والے بلی وی جڑا سردار دی رسالت دا قائل ہے ایہ تو تے مندا ہی ہوے گا نا تے جڑا بندا علی ابن ولی اللہ پڑھ لے اودے تو کون پوچھدا ہے امام تقی نو مننا ہے سردار دی رسالت دا قائل کوئی بندا شک نہیں کرے گجرات ہسپتال احسان صاحب ناگرے جناب آخیا شاہ جی گجرات ہی ہوا چیک کرائیے ہیپاٹائٹس کے لیے مالک معاف کیا کرم کیا وہ نہ لیکن انہوں نے کہ انجیکشن دیتا انسولین دے برف کیا پر اسے چپ چپ ہے تو انہوں نے کہا شاہ جی گھر جا کے لوگ کیونکہ انہیں تو ہے ہی نہیں انہوں نے کہا کہ انہوں نے واسطے جنا نہ ہو میڈیکل ریسرچ جس بندے نو ہیپاٹائٹس جی نہیں زندگی ایک بار یہ دعا دے اس کو زندگی بقایا جتنی بھی زندگی ہے نہ ہیپاٹائٹس اے دے ذرا سی اوپر کر لے جیوں ہوے گی جی جی ایسے ہے وہ یعنی حفظ مات کا دم دیتا ہے میں کہ یہ اتنے حصے دے کیوں کرتے ہیں اس کا کہیں ڈاکٹر ایڈا بڑا نہیں میں یعنی علاج کا پتہ بھی نہیں اسے اونی چیز بنائی ہے اس طرح حصے کیتے نے میری سمجھ نہیں آئی بڑھانا والا ڈاکٹر خوشی ہے تو نہیں اس نے کس دسیا ثابت ہوا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ حفظ مات قدم دے تحت بڑا قسم بولا دنیا کتنے فائدے نے آ کر بندے کھڑکتے آؤ میچی میچی باتیں آج تک میرا بوا نہیں کرتے شری فرما گئی پڑھنے آخری جملہ نتیجہ سونا شیر کفر بولو منا مشرک اللہ کی توحید کا منکر کافر رسول پاک کی رسالت کا منکر منافق علی بادشاہ کی ولایت کا منکر پھر توجہ دی مشرک اللہ کا دشمن کافر رسول کا دشمن منافق علی کا دشمن میرا اللہ ترائیوی جہنمی نے فرمایا کنفرم جہنمی پکے جہنمی بات میری غلط ہے تو میں مجرم ہوں میں ہوائی بات کر رہے تھے میرا گربان پکڑ اگر میں آیت پڑھا تو پھر آیت تو شک کرنے والا میری ذاتی کا نقصان نہیں اپنے کلمے کا نقصان
مالک تریوی جہنمی نے فرمایا تریوی جہنمی نے مشرک بھی کافر بھی منافق بھی اچھے مالک کے ہتھروں وچ بڑا جہنمی کے رہے اے مشرک بڑا جہنمی ہے کافر بڑا جہنمی ہے یا منافق ذمہ دار بندے بیٹھے ہو تسی دین سٹ دیو سارے جڑے ذمہ بتر ہوئے بڑے سیانے اور بڑا دلوں دے زمین ہے تیار ہوئے تو بھی ستی یہ ضائع نہ ہو جائے خدا واسطے یہ ضائع نہ ہو جائے تو میں گل کروں تیار ہے جناب جیسا مشرک اللہ کا دشمن کافر رسول اللہ منافق مالک کے تریوے فرمائے تریوے جہنمی نے مالک کہنے جو بڑا جہنمی کون ہے فرمایا سن ان المنافقین فی الدرک الاسفل جہنم دے بدترین گڑے چ مشرک اور کافر نہیں منافق جہنم دے بدترین گڑے چ منافق اچھا جنت دے بھی درجے نے جہنم دے بھی درجے جنت دے درجے اچھا مثلا میں علی ولی اللہ پڑھے محب اہل بیت ہوں میں بھی جنتی ہوں مثال جناب سلیمان گزار بھی جنتی ہوں جناب سلیمان بھی جنتی ذاکر اقبال شاہ بھی جنتی فرقی عادت نہیں کٹھی رہی ہے ایسے واسطے میرے مالک کا فرمائی جی علی ولی اللہ پڑھ لے نا جانور والی جنت اتنا نہیں اتنے آئی جتنے اصل رہے سلمان دے آکھے لا کے سیدہ دے نوکر دے آکھے جنت لے جان والی چیز کا نام ہے علی ولی اللہ جنت درجات کی بلندی کا نام ہے واجبادی علی جی جنت درجات کی بلندی کا سبب بنے گا واجبادی جنت انٹری کا ویزے کا نام ہے علی مثلا میں جناب پہنچوں میں اپنی مثال دے رہا ہوں تاکہ کسی صاحب کا دل نہ دکھے پیغام میں پہنچ جنت میں پہنچا ایک فرشتہ گزرا میں کہہ دی